چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں، چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے ہیں، مصطفیٰ غلاموں کی قسمت بدل، قسمت بدلتے گئے، چھوڑ فکر دنیا کی، چل مدینے چلتے گئے، مصطفیٰ غلاموں کی قسمت بدلتے گئے، مصطفیٰ غلاموں کی، تو شاہ خوبا تو جانے جانا، تو شاہ خوبا تو جانے جانا، ہے چہرہ ان ملک کتاب تیرا، نبر سکے گا جنا بر سکے گے، نہ بر سکے گا، نہ بر سکے گے، نہ بر سکے گا، مثال تیری جواب تیرا، نہ بر سکے سال تیری جواب تیرا، تو سب سے آوے، تو سب سے آخر ملا ہے حسین دوام، تجھ کو تازہ شباب تیرا، عمر لاکھوں برس کی تیری، مگر ہے تازہ شباب تیرا، نہ بن سکی ہے، نہ بن سکے گا، نہ بن سکی جنا بن سکی ہے، نہ بن سکے گا، مثال تیری جواب تیرا۔ جی غوث پاک کی منقبتی سنا دیں۔ ہو جاتا ہے، جہاں بندہ صحیح پڑھ لیتا ہے وہاں غلطی بھی ہو جاتی ہے۔ جی امداد کر، امداد کر، امداد کر، امداد کر، از بند غم آزاد کر، در دینو دنیا شاد کر، در دینو دنیا شاد کر، دنیا سے عالم دست غیر امداد کر، امداد کر، از بند غم آزاد کر، اسیروں کے مشکے کوشا خوش آزم، اسیروں کے مشکے کوشا خوش آزم، فرح
عادت رکھوا بوسے آجم امداد کل امداد کل از کرنے وم آزاد کل امداد کل از کرنے غم آزاد کل دردینا دنیا اشاعت کل دردینا دنیا اشاعت کل یا حسین آجت دستویر امداد کل امداد کل دنیا اشاعت کنیا سے آجم دستغیر امداد کل